بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل بول ٹائم بول. میں آپ کی خدمت میں عنایت اللہ کمل, اور ہمیشہ کی طرح آج بھی ہم ایک گھر لے کے ہیں ملوہ ٹیپ. ملوہ مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو اوپر ہے وہ رہنے کے قابل نہیں ہے, صرف آپ ان جو اس میں اینٹیں دروازے کچھ چیز آپ استعمال کر سکتے ہیں. یہ توڑ کے بنانے والا گھر ہے اور اس کا فرنٹ 5 ملے کا 30 فٹ کے قریب ہے. یہ ان لوگوں کے لیے زیادہ بہتر ہے جو ٹھیکے دار ہیں, جو بڑے گھروں کو توڑ کے چھوٹے گھر بناتے ہیں, 5 ملے کے, 2.5 ملے کے, 3 ملے کے, 2 ملے کے گھر بناتے ہیں, ان کے لیے بہت مناسب ہے. یہ گلی کی لوکیشن ہے جی, یہ سمن آباد کا علاقہ ہے, پونچھ روڈ کا سلامیہ پارک میں یہ گھر ہے جی, چبرجی سے چند قدم اندر. یہ جی یہ لوکیشن ہے, چبرجی کے بالکل پاس ہے, چبرجی سے کوئی چند قدم پر یہ گھر ہے. اور یہ گلی کی لوکیشن مکمل آپ کو دکھا دی. ڈیمانڈ جو پارٹی کر رہی ہے, یہ ڈیمانڈ پارٹی کی ہوتی ہے, ہماری نہیں ہے. ہم تو آپ لوگوں کو ایک ویڈیو آپ لوگوں سے شیئر کر دیتے ہیں, گھر کے اندر کی چند تصویریں انہیں ہمیں دی ہیں جو آپ لوگوں کو دکھا دیتے ہیں اندر. لیکن سمجھیں یہ ایک پلاٹ ہے, اوپر ملبہ ہے, اور یہ دیکھیں جی اندر کی جو لوکیشن ہے, جو صورت حال اندر کی تصویریں وہ آپ کو ہم نے دکھا دی ہیں. تو یہ 22 لاکھ روپے اس کی مرلے کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں, تو 22 لاکھ سے 1 کروڑ 10 لاکھ روپے بنتا ہے. اور ڈائریکٹ آپ کو مالک سے بات چیت کرا دیں گے, جو بھی اس میں مناسب ہو جائے انشاءاللہ ہو جائے گا. ہم نے جو ویڈیو تھی آپ لوگوں سے شیئر کر دیتے ہیں. چلیں جی اینڈ پر ہم سب سے آپ سے رمضان المبارک کہتے ہیں. اللہ میاں سب کو اپنا گھر عطا فرمائے, ماہ رمضان کے مہینے کے صدقے اللہ تعالیٰ سب کو اپنے گھر دے جی, اپنی چھت دے, چھوٹا بڑا جیسا بھی گھر ہے ہر ایک کو اللہ میاں اپنی چھت دے. کرایہ دار کے لیے خاص دعا ہوتی ہے, کرایہ بہت مشکل ہو جاتا ہے گھر کا کرایہ دینا. اور اس ہماری دعا ہے جی, چلیں جی آپ اجازت دیں جی, اندر کی لوکیشن آپ کو دکھا دیے. اللہ حافظ.